الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. آج کی تراوی میں 13واں جز پڑھا گیا، جس میں سورہ یوسف مکمل ہوتی ہے اور پھر دو مکمل سورتیں، سورۃ الرعد اور سورہ ابراہیم، یہ دو سورتیں ہم نے سنی. درس کے لیے میں نے سورہ ابراہیم کی آیت پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ ابراہیم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بڑی پیاری پیاری دعائیں نقل کی ہیں. وہ دعائیں ابراہیم علیہ السلام کی ہیں، لیکن وہ ہر مومن کی دعا ہے. وہ ہر مومن کو یہ دعا کرنا چاہیے جو دعائیں کے خلیل اللہ نے سورہ ابراہیم میں کی ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی سے التجا کرتے ہوئے، مناجات کرتے ہوئے، اور وہ بھی اس وقت جب اپنی بیوی اور ننھے معصوم اسماعیل علیہ السلام کو وادی غیر ذی ذرع مکہ مکرمہ، جو اس وقت آباد نہ تھا، دور دور تک آبادی کی علامت نہ تھی، ایسی جگہ اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنی زوجہ حضرت ہاجر علیہ السلام اور اپنے لخت جگر، جو بچہ کے بڑی ارمانوں کے بعد، بڑی دعاؤں کے بعد، بڑی التجاؤں کے بعد، بڑے صبر کے بعد، بڑے انتظار کے بعد ہوا تھا، ایسے ننھے لاڈلے بچے کو اللہ کے حکم پر اس وادی غیر ذی ذرع میں چھوڑ کر شام روانہ ہو گئے. اور اس وقت جو دعائیں انہوں نے کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ دعائیں یہاں سورہ ابراہیم میں نقل کی ہیں. کہا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا، سب سے پہلی دعا کہا کہ یاد کرو جب ابراہیم نے دعا کرتے ہوئے کہا پروردگارا اس شہر کو امن والا شہر بنا دے. ایک بات غور کرنے کی ہے، ابراہیم علیہ السلام کے سامنے کئی دعائیں ہیں، کئی مرادیں ہیں، اللہ سے وہ کئی سوالات اللہ کے سامنے رکھنے والے ہیں، لیکن سب سے پہلی جو دعا کی، سب سے پہلی جو ضرورت انہوں نے اللہ سے مانگی وہ کیا ہے؟ امن. امن، اے اللہ اس شہر مکہ کو امن والا شہر بنا دے، اس آبادی کو امن والی آبادی بنا دے، اس علاقے کو امن والا علاقہ بنا دے. پتا چلا قرآن کی روح سے، پیغمبروں کی شریعت کی روح سے، انسانی آبادی جہاں بھی رہتی ہے وہاں کی اولین ضرورت جو انسانوں کی ہے اس میں امن ہے، کہ سب کی جانیں محفوظ رہیں ایسا ماحول ہو، سب کا مال محفوظ رہے ایسا ماحول ہو، سب کی عزت و آبرو محفوظ رہے ایسا ماحول ہو. امن کسے بولتے ہیں؟ پر امن ملک، پر امن معاشرہ، پر امن سماج، پر امن بستی، جہاں ہر انسان کی یہ تین چیزیں محفوظ ہوں، ہر انسان کی جان محفوظ ہو، ہر انسان کا مال محفوظ ہو، ہر انسان کی عزت و آبرو محفوظ ہو.
इसको कहते हैं अमन वाला समाज और अमन वाला मुआशरा। इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम पहली जरूरत मांग रहे हैं, ऐ अल्लाह इस शहर को अमन वाला शहर बना दे। हालांकि देखो वह अल्लाह से रोजी भी मांग रहे हैं, लेकिन रोजी बाद में, समझ रहे हैं। सूरह बकरा में ये आयत है, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ، اے اللہ اس شہر کو امن والا شہر بنا دے اور یہاں کے باشندوں کو پھلوں کی روزی دے، پھلوں کا رزق دے۔ روزی کی دعا بعد میں کر رہے ہیں، امن کی دعا پہلے کر رہے ہیں۔ دیکھو معاشرہ پر امن رہے نا، جان سلامت، عزت سلامت، مال سلامت، روکھی سوکھی کھا کر بھی گزار لے سکتے ہیں ہم، بھوکے بھی گزار لے سکتے ہیں ہم، لیکن اگر معاشرے میں اگر امن نہ ہو، جانے محفوظ نہیں، آبرو محفوظ نہیں، عزت محفوظ نہیں، مال محفوظ نہیں، تو پھر کو کچھ بھی کھا لو، آپ کتنی من پسند بریانی کھا لو، وہ کھانا آپ کے بدن کو لگے گا نہیں۔ تو گویا انسانی آبادی کی پہلی ضرورت امن ہے، اس لیے حضرت ابراہیم خلیل اللہ جو نبوت اور رسالت کی فہرست میں دوسرا نام ہے جن کا، اللہ رب العزت سے امن مانگ رہے ہیں، رب اجعل هذا البلد آمینا، اے اللہ اس شہر کو امن والا شہر بنا دے۔ دوسری دعا، وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اے اللہ مجھے اور میرے بچوں کو بت پرستی کے فتنے سے بچا لے، شرک، شرک کا فتنہ، اللہ اکبر۔ انسان کی نجات، اخروی نجات کا دار و مدار اسی پر ہے، شرک، شرک کی ہر قسم سے وہ بری ہو، عقید توحید اس کا صاف اور شفاف ہو۔ خلیل اللہ دعا کر رہے ہیں، اللہ مجھے بچا لے شرک کے فتنے سے۔ ذرا ہم سوچیں، ہم نے دعائیں کی ہیں، ہم نے اللہ سے کیا یہ چیزیں مانگی ہیں اپنے لیے، اپنے آنے والی نسلوں کے لیے؟ اللہ اکبر۔ اس لیے علامہ ابن کثیر رحم اللہ نے ذکر کیا ہے بعض سلف سے کہ یہ دعا انہوں نے پڑھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، زر و قطار رونے لگے، روتے ہوئے کہنے لگے، وَمَن يَأْمَنُ الْبَلَاءَ بَعْدَ إِبْرَاهِيمَ، کہ ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ رہتے ہوئے اگر شرک سے اتنا ڈر رہے ہیں اور شرک سے بچنے کی دعا کر رہے ہیں، تو کون ہے جو اس شرک سے بے خوف رہ سکتا ہے؟ وَمَن يَأْمَنُ الْبَلَاءَ بَعْدَ إِبْرَاهِيمَ، تو کلمہ توحید اور اس کے تقاضوں پہ خود بھی قائم رہے اپنی زندگی میں، اور اپنے آنے والی نسلوں کو بھی حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے کلمہ توحید کے تقاضوں پہ قائم رکھا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے سورہ زخرف میں، وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ، کہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اس کلمہ توحید کو اپنے آنے والی نسلوں میں بھی باقی رکھا۔ تو بڑی پیاری دعا ہے۔ آگے جو دعائیں انہوں نے مانگی اس میں ایک دعا جو ہم میں سے ہر شخص کو مانگنا چاہیے، رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعا۔ نماز جو ام العبادات ہے، رأس العبادات ہے، توحید کا سب سے بڑا مظہر ہے، توحید کا سب سے عظیم مظہر ہے، میری اور آپ کی بندگی کی سب سے بڑی شکل ہے، جس میں بندگی کی کہ کئی ارکان، قیام، رکوع، سجود، یہ عظیم عبادت، اللہ اکبر۔ دعا کر رہے ہیں، رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی،
اے اللہ مجھے نمازی بنا دے. اللہ اکبر, وہ ہیں نمازی, استقامت مانگ رہے ہیں گویا. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ, اے اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے. ومن ذریتی, صرف مجھے نہیں میرے بچوں کو بھی, میرے آنے والی نسلوں کو بھی. بندہ مومن صرف اپنی آخرت کی فکر نہیں کرتا, بندہ مومن جتنی اپنی آخرت کی فکر کرتا ہے نا, اپنے بچوں کی, اپنی آل و اولاد کی, اپنی آنے والی نسلوں کی آخرت کی بھی فکر کرتا ہے. وہی کہا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے. نہ صرف مجھے, میری آنے والی نسلیں, میری آنے والی ذریت کو بھی نمازی بنا دے. اللہ ربنا وتقبل دعا, پروردگارا یہ دعا سن لے, قبول فرما لے. اور اللہ سے اتنا حسن ظن ہے, ان ربی لسمیع الدعا, کہ میرا رب یقیناً بہت دعاؤں کا سننے والا ہے. یہ جو تڑپ تھی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی اولاد کو لے کر, اولاد کے مستقبل کو لے کر, کہا میری اولاد کو نمازی بنا دے. تو دیکھو اللہ ان کے فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام کے سلسلے میں خاص طور پہ کہتا ہے, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلِ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ. یاد کس, اس کتاب میں اسماعیل کا ذکر کرو جو کہ ابراہیم علیہ السلام کے فرزند تھے, جو وعدے کے بڑے سچے تھے, اللہ کے بھیجے ہوئے رسول تھے. اور ان کی خصوصیت کیا تھی؟ وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ, کہ اسماعیل علیہ السلام خود نماز قائم کرتے تھے, اپنے اہل و عیال, اپنے بیوی بچوں, اپنے گھر اور خاندان والوں کو نماز قائم کرنے کا حکم دیتے تھے. وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ. تو جو دعا تھی رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, یہ دعا کا نتیجہ تھا ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آنے والی نسلیں توحید کی علمبردار بنی, نماز کو قائم کرنے والی بنی, دنیا انسانیت کو ان کے خاندان سے ایمان کا نور ملا, ایمان کی روشنی ملی, توحید کا اجالا دنیا انسانیت کو نصیب ہوا. تو حضرت انبیاء کی, پیغمبروں کی یہ دعائیں جو قرآن مجید نقل کرتا ہے, انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کی ان دعاؤں کو پڑھتے ہوئے ہمیں یہ سلیقہ سیکھنا چاہیے کہ رب العالمین سے مانگنے کے لیے جب بھی ہمارے ہاتھ اٹھتے ہیں کیسے مانگنا ہے, اور کیا کیا مانگنا ہے, کس ادب سے مانگنا ہے, کس سلیقے سے مانگنا ہے, کس قرینے سے مانگنا ہے, کس عاجزی سے مانگنا ہے, اور کس انکساری سے مانگنا ہے. یہ سلیقہ انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کی ان دعاؤں سے ہم سب کو, آپ سب کو سیکھنا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے, اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو بھی, آپ سبھی سننے والوں کو بھی, حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اپنے لیے, اپنی نسلوں کے لیے جو مرادیں رب العالمین سے مانگی ہیں, اللہ وہ ساری مرادیں ہم سب کو بھی نصیب فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.